واسلم لك خير طبيب الله. ایک بالکل نبی ناب پیچھے پڑ کے آیا تے اجل ہے گھر پر والے نے سنا دیے ٹھٹے خرد والے نے سنا دیے گھر پر پڑ کے آیا. اجازت ہے پڑھیے. جس دل میں محمد کی محبت نہیں ہوتی اس پر کبھی اللہ کی رحمت نہیں ہوتی. اپنا تو عقیدہ ہے کہ اگر ذکر خدا میں یہ نام نہ شامل ہو تو عبادت نہیں ہوتی. علی حسین